سابق وزیراعظم شاہد خاقان عباسی اور احسن اقبال کی درخواست ضمانت پر آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں سماعت ہوگی۔ چیف جسٹس اطہر من اللہ اور جسٹس لبنہ سلیم پرویز پر مشتمل ڈویژن بینچ سماعت کرے گا۔ شاہد خاقان عباسی نے ایل این جی اور احسن اقبال نے ناروال سپورٹ سٹی اسکینڈل میں ضمانت کے لیے درخواستیں بھی دائر کر رکھی ہیں۔ شاہد خاقان عباسی کی درخواست ضمانت پر سماعت آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں ہوگی۔ سابق وزیراعظم نے ایل این جی کیس میں درخواست دائر کر رکھی ہے ضمانت کے لیے، اور ناروال سپورٹ سٹی اسکینڈل میں احسن اقبال کی درخواست ضمانت پر بھی آج سماعت ہوگی۔ چیف جسٹس اطہر من اللہ اور جسٹس لبنہ سلیم پرویز پر مشتمل ڈویژن بینچ سماعت کرے گا۔